अप्रैल 1958 कराची एयरपोर्ट पर लाहौर जाने वाले एक मुसाफिर को मामूल की तलाशी के लिए रोका गया। अफसरान के लिए ये रोज़मर्रा की एक आम कार्रवाई थी, मगर उन्हें ज़रा भी अंदाज़ा न था कि अगले चंद मिनट में वो पाकिस्तान की तारीख के सबसे हैरानकुन स्मगलिंग केस से टकराने वाले हैं। जब सामान खोला गया तो सोना निकलना शुरू हुआ। थोड़ा नहीं, सैकड़ों तोले नहीं, बल्कि पूरे 3100 तोले खालस सोना। कस्टम हकाम के होश उड़ गए, दफातर में खलबली मच गई और कुछ ही देर बाद प्रेस हैंडआउट जारी हुआ कि 2000 तोले सोना जब्त कर लिया गया है। मगर असल धचका अभी बाकी था। पुलिस की हिरासत में बैठे उस शख्स ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ कहा, 2000 नहीं, पूरे 3100 तोले थे। एक ऐसा मुलजिम जो गिरफ्तार होकर भी हुकूमत की गिनती दुरुस्त कर रहा था। मगर ये सिर्फ शुरुआत थी। चंद माह बाद वही शख्स कसूर के सरहदी इलाके में दोबारा नमूदार हुआ, जहां अमृतसर पुलिस के घेराव से बचने के लिए उसे 45 सोने की ईंटें वहीं छोड़कर रात के अंधेरे में गायब होना पड़ा। फिर कुछ अरसे बाद दिल्ली के चांदनी चौक में वो खुफिया सोने के सौदे करता देखा गया। पुलिस पहुंची, मगर वो एक बार फिर बच निकला और देखते ही देखते उसका नाम पाकिस्तान से निकलकर इंटरपोल की फहरिस्तों तक जा पहुंचा। अखबारात उसे कहते थे गोल्डन मफरूद, भेस बदलने का माहर, लूमड़ी जैसा शातिर। वो दुबई, दिल्ली और लंदन ऐसे सफ़र करता था जैसे कानून उस तक पहुंच ही नहीं सकता। और ये शख्स कोई आम स्मगलर नहीं था, ये था सेठ आबद। मगर असल सवाल ये है, आखिर वो सोने का बादशाह था या वो शख्स जो कानून से हमेशा एक कदम आगे रहा? लेकिन सेठ आबद की असल कहानी कराची एयरपोर्ट से नहीं, पंजाब के सरहदी शहर कसूर से शुरू होती है। वो शेख बरादरी के एक तजारती ख़ानदान में पैदा हुए, जिसके लोग तकसीम हिंद से पहले कलकत्ता तक चमड़े के कारोबार से वाबस्ता थे। यानी मंडियाँ, लेन देन, दूर दराज रास्ते और सरहद पार तजारत, ये सब उनके लिए अजनबी नहीं था। फिर 1947 आया, बर्र-ए-सगीर तकसीम हुआ, सरहदें बदल गई, मगर पुराने रास्ते पूरी तरह बंद ना हो सके। कसूर जैसे इलाकों में लोग नक्शों से ज़्यादा ज़मीन को जानते थे। कौन सा रास्ता कहाँ निकलता है, किस तरफ से माल आ सकता है और किस रास्ते से खामोशी से पार हो सकता है। सेठ आबद ने बचपन से ही यही माहौल देखा, जहाँ तजारत और ख़तरा अक्सर साथ चलते थे। सन 1950 में उनके वालिद ख़ानदान समेत कराची मुंतकिल हो गए, जहाँ सराफा बाज़ार में सोने और चांदी का कारोबार शुरू किया गया। यही वो मोड़ था जिसने एक सरहदी नौजवान को बंदरगाह की दुनिया से जोड़ दिया। उस वक्त का कराची नए पाकिस्तान का सबसे बड़ा तजारती मरकज़ बन चुका था। यहाँ बंदरगाह थी, बैरूनी जहाज़ आते थे, अरब दुनिया से राब्ते थे और नकद कारोबार तेज़ी से फैल रहा था। इसी कराची में सेठ आबद की मुलाकात चंद ऐसे माहीगीरों से हुई जो दुबई से सोना लाते थे। बज़ाहिर वो आम कश्तीरान थे, मगर उनके रास्ते आम नहीं थे। समंदर के इन्हीं खुफिया रास्तों ने आबद को वो दुनिया दिखाई जहां एक कामयाब सफ़र कई बरस की कमाई दे सकता था। और फिर 50 की दहाई के इख्तिताम तक सेठ आबद ने एक माहीगीर कासिम भट्टी के साथ मिलकर पाकिस्तान में सोने की स्मगलिंग पर अपनी इजारादारी कायम कर ली। कराची उनका दाखिली दरवाज़ा था, पंजाब ज़मीनी रास्ता, और सरहद पार ऐसे लोग मौजूद थे जो माल वसूल भी करते थे और आगे पहुंचाते भी थे। ये काम किसी एक आदमी से नहीं चल सकता था, इसीलिए उन्होंने इब्तिदा से ही अपने करीबी रिश्तेदारों को इस निज़ाम में शामिल कर लिया। उनके भाई हाजी अशरफ दुबई में मुकीम थे, अरबी रवानी से बोलते थे और खलीजी हलकों में मामलात संभालते थे। दूसरी तरफ उनके दामाद गुलाम सरवर अक्सर दिल्ली जाते, जहां उनकी मुलाकात सोने के मारूफ स्मगलर हरबंस लाल से होती रहती थी। यूं कराची से निकलने वाला सोना, दुबई से आने वाली खेप और दिल्ली में होने वाला सौदा एक ही जंजीर से जुड़ चुका था। दोस्तों, सेठ आबद की सबसे बड़ी ताकत सिर्फ सरमाया नहीं थी, एतमाद था। लोग जानते थे अगर माल उनके नेटवर्क में दाखिल हो गया तो मंजिल तक पहुंचकर ही रुकेगा। सन 1963 में पहली बार सेठ आबद का नाम खुलकर भारतीय अखबारात में सामने आया, जब टाइम्स ऑफ इंडिया ने लिखा कि पाकिस्तान के गोल्ड किंग के इंडिया में मजबूत रुवाबत मौजूद है। इसी रिपोर्ट में बताया गया कि उनके बहनोई को दिल्ली में 44 सोने की ईंटों के साथ गिरफ्तार किया गया है। ये वो वक्त था जब सेठ आबद का नाम खुफिया हलकों से निकलकर सुर्खियों में आ गया।
اب وہ صرف کراچی یا قصور تک محدود نہیں رہے تھے، بلکہ دونوں ملکوں کی غیر قانونی تجارت میں ایک اہم کردار سمجھے جانے لگے تھے۔ برطانیہ میں بھی ان کے روابط زیر بحث آنے لگے۔ برٹش ایئر ویز سے وابستہ چارلس میلونی کو ان کا سہولت کار قرار دیا گیا، جو یورپ تک رسائی میں مددگار سمجھا جاتا تھا۔ سیٹھ عابد ہر سال حج پر بھی جاتے تھے، مگر یہ سفر صرف عبادات تک محدود نہیں رہتا تھا۔ وہیں عرب شیخ آپریٹر سے تعلقات مضبوط کیے جاتے اور نئے کاروباری راستے تلاش کیے جاتے۔ 70 کی دہائی تک ان کا نام کھلے عام لیا جانے لگا۔ سونے کی اسمگلنگ، بیرون ملک روابط اور اندرون ملک سرمایہ کاری نے انہیں پاکستان کے طاقتور کاروباری کرداروں میں شامل کر دیا تھا۔ لاہور، کراچی، دبئی اور لندن میں ان کے اثاثوں اور اثر رسوخ کا ذکر ہونے لگا تھا۔ مگر جتنا بڑا نام ہوتا ہے اتنی بڑی دشمنیاں بھی پیدا ہوتی ہیں۔ ذوالفقار علی بھٹو کے دور میں پہلی بار سیٹھ عابد کے نیٹ ورک پر سنجیدہ دباؤ ڈالا گیا، کچھ اثاثے قبضے میں لیے گئے، نگرانی سخت ہوئی اور واضح اشارہ دیا گیا کہ اب یہ کھیل پہلے جیسا آسان نہیں رہے گا۔ پھر سن 1974 میں وہ ہوا جس نے پورے ملک کو چونکا دیا۔ لاہور میں سیٹھ عابد کی رہائش گاہ پر پولیس نے بڑا چھاپا مارا۔ اندر سے تقریباً 1,25,00,000 روپے نقدی برآمد ہوئی، اس کے ساتھ 40 لاکھ مالیت کا سونا، 20 لاکھ کی سوئس گھڑیاں، 3 گاڑیاں اور درجن بھر گھوڑے بھی تحویل میں لے لیے گئے، جن کے بارے میں کہا گیا کہ غیر قانونی سامان کی نقل و حمل میں استعمال ہوتے تھے۔ اگلے دن اخبارات کی سرخیاں ایک ہی نام سے بھری ہوئی تھیں: پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا سمگلنگ کیس، پاکستان کا گولڈ کنگ، عالمی نیٹ ورک کا سرغنہ۔ یہ پہلا موقع تھا جب سیٹھ عابد صرف سرگوشیوں کا نام نہیں رہے بلکہ قومی خبر بن گئے۔ وزیر اعظم بھٹو نے فوراً سیٹھ عابد انٹرنیشنل سمگلنگ کیس کے لیے خصوصی ٹربیونل قائم کر دیا۔ درجنوں گواہوں کے بیانات ریکارڈ ہوئے، نوٹس جاری ہوئے، مگر سیٹھ عابد خود پیش نہ ہوئے۔ اب معاملہ صرف ایک شخص کی گرفتاری کا نہیں رہا تھا، یہ ریاستی رٹ کا سوال بن چکا تھا۔ گلیوں، بازاروں اور سیاسی حلقوں میں ایک ہی بحث تھی: کیا حکومت واقعی سیٹھ عابد کو پکڑ پائے گی؟ پھر پاکستان کی تاریخ کا ایک بڑا سرچ آپریشن شروع ہوا۔ فوج، پولیس، رینجرز اور نیول گارڈ تک متحرک کر دیے گئے۔ کراچی میں ان کی رہائش گاہ پر بھی چھاپا مارا گیا، جہاں سے غیر ملکی کرنسی اور سونے کی اینٹیں برآمد ہونے کی اطلاعات سامنے آئیں۔ ستمبر 1977 میں سیٹھ عابد خود سامنے آیا اور ضیاء الحق کی فوجی حکومت کے سامنے رضاکارانہ طور پر ہتھیار ڈال دیے۔ وہ شخص جسے پکڑنے کے لیے برسوں کارروائیاں ہوتی رہیں، اب خود مذاکرات کی میز پر بیٹھا تھا۔ اصل معاملہ ان ضبط شدہ اثاثوں کا تھا جنہیں واپس لینے کے لیے بات چیت شروع ہوئی۔ یہیں سے واضح ہو گیا کہ سیٹھ عابد عام ملزم نہیں تھے۔ پھر اسی سال دسمبر میں ایک اور حیران کن خبر سامنے آئی۔ فوجی حکومت کی پریس بریفنگ میں بتایا گیا کہ سیٹھ عابد نے جناب پوسٹ گریجویٹ میڈیکل سینٹر اور عباسی شہید ہاسپٹل کے برن وارڈ کے لیے بڑی مالی امداد دی ہے۔ یہ وہی شخص تھا جسے کچھ عرصے پہلے عالمی اسمگلنگ نیٹ ورک کا سرغنہ کہا جا رہا تھا، اور اب وہی شخص ہاسپٹلز کے لیے احتیاط دے رہا تھا۔ کل تک وہ گولڈ کنگ تھے، آج ایک کاروباری مخیر شخصیت کے طور پر سامنے آ رہے تھے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ان کا نام پاکستان کے ایٹامک پروگرام کے ساتھ بھی جوڑا جانے لگا۔ کئی حلقوں میں یہ تاثر موجود رہا کہ حساس آلات، پرزوں اور خفیہ رابطوں کے حصول میں سیٹھ عابد جیسے نیٹ ورک فائدہ مند ثابت رہے۔ یوں عوامی تصور میں ان کی حیثیت بدلنے لگی۔ کچھ لوگوں کے نزدیک وہ مجرم تھے اور کچھ کے نزدیک ایسا شخص جس نے ریاست کو وہاں مدد دی جہاں نظام کمزور پڑ گیا تھا۔ پھر 1985 اور 86 میں ان کا پرانا کیس ایک بار پھر پارلیمنٹ تک پہنچ گیا۔ قومی اسمبلی کی خصوصی کمیٹی نے معاملہ اٹھایا اور پھر ایک فیصلہ سامنے آیا جس نے سب کو حیران کر دیا۔ وہی 3100 تولے سونا جو 1958 میں کراچی ایئرپورٹ پر ضبط کیا گیا تھا، اسے واپس کرنے کی اجازت دے دی گئی۔ یعنی جس سونے سے ان کی کہانی قومی خبر بنی تھی، وہی سونا برسوں بعد دوبارہ ان کے نام سے جڑ گیا۔ وقت کے ساتھ سیٹھ عابد نے سونے کی دنیا سے نکل کر جائیداد، سرمایہ کاری اور بڑے کاروبار میں اپنی طاقت قائم کر لی، اور 90 کی دہائی تک لاہور کے بااثر ترین پراپرٹی مالکان میں شمار ہونے لگے۔ مگر ان کی زندگی تنازعات سے خالی نہ رہی۔ ایک طرف بیٹے کے قتل نے انہیں دوبارہ خبروں میں لایا تو دوسری طرف مخالفین انہیں اسمگلر اور حامی انہیں عام آدمی کا مددگار کہتے رہے۔ وہ خود دعویٰ کرتے تھے کہ سستا سونا لا کر لوگوں کی بیٹیوں کی شادیاں آسان بناتے تھے، اسی لیے ان کے بارے میں رائے کبھی ایک جیسی نہ رہی۔ سیٹھ عابد جنوری 2021 میں دنیا سے رخصت ہو گئے، مگر سوال آج بھی زندہ ہے: وہ مجرم تھے، محسن تھے، یا نظام سے زیادہ چلاک آدمی؟